الیکشن کمیشن نے عمران خان کی نااہلی سے متعلق درخواست باضابطہ سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کو بھی نوٹس جاری کر دیے. جانتے ہیں بینظیر مہدی سے. بینظیر مہدی بتائے گا کیا اپڈیٹس ہیں. جی ہاں بالکل, عمران خان کے خلاف جو ہے وہ درخواست شائز شاہ نواز دونوں نے دائر کی تھی, اور جس میں یہ موقع اختیار کیا گیا تھا کہ عمران خان کی بھی آف شور کمپنیاں ہیں, اور انہوں نے اپنے بیانات میں تو اس بات کا ذکر کیا ہے, مگر جو کاغذات نامزدگی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس جمع کروائے گئے ہیں اس میں اس کا ذکر نہیں کیا گیا. جہاں تک چیف الیکشن کمشنر نے یہ جو درخواست ہے اس کو سماعت کے لیے منظور کر کے عمران خان سے نوٹس جاری کر دیا گیا ہے کہ وہ تمام لوگوں کی آف شور کمپنیوں کے بارے میں تو شور مچاتے ہیں مگر اپنی آف شور کمپنیوں کے بارے میں انہوں نے کبھی ذکر نہیں کیا. لہٰذا الیکشن کمیشن کو اس بارے میں تحریری جواب دیا جائے کہ عمران خان نے آف شور کمپنی کب بنائی, کس طرح بنائی, اور تمام تر تفصیلات جو ہیں وہ ریٹن فراہم کی جائیں. شکریہ بینظیر مہدی.